बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान अमीन फारूकी और आप देख रहे हैं बी न्यूज़। नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी लॉन्ग मार्च रमा दवा है। सिंध से शुरू होने वाला लॉन्ग मार्च बरास्ता सिंध होते हुए पंजाब में दाखिल हो चुका है और पंजाब में बड़ा क़याम उन्होंने लाहौर में किया, गुजरांवाला में आपने देखा और वज़ीराबाद में खैमा बस्तियों का इनेकाद किया गया। चंद ही लम्हों बाद ये अवामी मार्च बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में ज़िला गुजरात में दाखिल होगा और ज़िला गुजरात की आखिरी तहसील सराय आलमगीर में इसका क़याम होगा और यहाँ बिलावल भुट्टो साहब का इस्तकबाल भी किया जाएगा और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान की जो कसीर तादाद है वो भी मौजूद है। और आपने देखा कि जीटी रोड पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कदावर बैनर्स लगाए गए और फ्लैक्सेस लगाई गई और खैर मकदमी जो बैनर्स हैं वो जा बजा नज़र आ रहे हैं। अगर बात की जाए इस अवामी मार्च की, तो अवामी मार्च के आगाज़ से लेकर अब तक जो बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है उसमें यह है कि नदीम अफजल चंद साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में दोबारा शामिल हो चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह चुके हैं, ये एक बड़ी डेवलपमेंट नज़र आई है। और इसके साथ साथ जैसे ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये अवामी मार्च इस्लामाबाद की हुदूद में दाखिल होगा तो बकौल पीपल्स पार्टी की क़यादत के लीडरशिप के एक और बड़ी विकेट वो भी पीटीआई की गिरने वाली है। और इस अवामी मार्च के जो असरात हैं वो अमूमी तौर पर और ख़ुसूसी तौर पर पूरे मुल्क की सियासी जो बिसात है उस पर पड़ेंगे और तहरीक इंसाफ को टफ टाइम मिलेगा। अवामी मार्च में आपने देखा कि कसीर तादाद में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान की शिरकत है और बड़े बड़े इज्तिमात हो रहे हैं और ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का जो खताब है और जो उनका अंदाज़ तखातुब है और जिस तरह उनकी बॉडी लैंग्वेज सामने देखने में नज़र आई है तो वो बहुत आड़े हाथों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ले रहे हैं। और गुज़श्ता रात जो उनका गुजरांवाला में खिताब था उसमें उन्होंने वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब को भी आड़े हाथों लिया और बहुत सख्त अल्फाज में उन्होंने उनकी पॉलिसियों की मजम्मत की और उनकी जो नाकस पॉलिसियाँ बकौल उनके कि उनकी जो नाअहलियत है उसको उन्होंने चैलेंज किया। अवामी मार्च पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से इनकाद पजीर है और रवा दवा है। हम इसमें जो आज गुफ्तगू करेंगे उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील सराय आलमगीर के सदर मलक मोहम्मद अजमल साहब वो हमारी इस गुफ्तगू में शरीक होंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यूरोप और बेल्जियम से मलक मोहम्मद अजमल साहब उन्हें भी हम लाइन पे लेंगे और उनका मौक़िफ़ भी लेंगे कि वो अवामी मार्च को किस अंदाज से देख रहे हैं और जो अपोजिशन जमातें हैं, दीगर जमातें, वो इस अवामी मार्च के साथ क्या तवक्कुआत रखती हैं और सवाल भी करेंगे उनसे और उनसे जवाब भी लेंगे कि हुकूमत की तरफ से इस अवामी मार्च को रोकने के लिए और इसमें रुकावटें डालने के लिए कहीं भी किसी जगह पर पंजाब की हुदूद में हुकूमत की तरफ से कोई एक्शन नज़र नहीं आया। अगर बात करें सिंध की, तो सिंध में चूंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत ऑलरेडी मौजूद है तो वहाँ तो ये तवक्को ही नहीं की जा सकती कि इस मार्च को रोका जाए या इसके लिए कोई रुकावट पैदा की जाए। लेकिन चूंकि पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मरकज़ में तहरीक इंसाफ की हुकूमत है तो आपने नाज़रीन माजी में भी ये देखा है और सुना है और पढ़ा है कि जब भी कोई मार्च हुकूमत के खिलाफ निकलता है और जीटी रोड पे आता है तो उसको रोकने के लिए कारकुनान की पकड़ दकड़ की जाती है, मुकदमात का इंदराज किया जाता है और लीडरशिप के लिए बहुत मसाइल पैदा किए जाते हैं। लेकिन इस अवामी मार्च, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इस अवामी मार्च जब से ये शुरू हुआ है तो ये देखने में आया है कि कहीं भी हुकूमत की तरफ से इस मार्च को रोकने के लिए और कारकुनान की पकड़ दकड़ के हवाले से, मुकदमात के हवाले से कहीं भी कोई एक्शन नजर नहीं आ रहा। तो इसके बावजूद हुकूमत का कहना यह है कि पीपल्स पार्टी इतनी तादाद में और कसीर तादाद में और जिसकी तवक्को की जा रही थी उतने कारकुनान को बाहर नहीं ला सकी। तो इस हवाले से भी हम जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओहदेदारान हैं उनसे बात करेंगे। एक वक्फे के बाद दोबारा मिलते हैं, कहीं ना जाइए, बी न्यूज़ देखते रहिए। एक वक्फे के बाद दोबारा आपसे मिलते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अवामी लॉन्ग मार्च का सिलसिला और जारी है, रमा दवा है लॉन्ग मार्च, उस पर हम गुफ्तगू कर रहे थे। तो हमारे साथ इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहसील सराय आलमगीर के सदर मलक मोहम्मद अफजल मौजूद है।
آئیے ان سے جانتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ ملک صاحب یہ بتائیں کہ عوامی مارچ پنجاب کی حدود میں داخل ہو چکا ہے، لاہور میں بڑا اجتماع دیکھنے میں نظر آیا، گجرانوالہ میں دیکھنے میں نظر آیا، لیکن حکومت کی طرف سے کہنا یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اتنی تعداد میں کارکنان کو باہر نہیں لا سکی جتنی تعداد میں توقع کی جا رہی تھی، اور یہ بھی بتائیں کہ عوامی مارچ کے کیا اثرات مرتب ہوں گے اور حکومت کے لیے یہ کتنا مشکل مرحلہ ہوگا، یہ بھی ضرور بتائیں۔ نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں بی نیوز والوں کا بہت مشکور ہوں جنہوں نے مجھے خیالات اپنے بتانے کے لیے مدعو کیا۔ سب سے پہلے میں اپنی رائے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پاکستان کے ساتھ عمران خان نے ابھی تک جو سب سے بڑا ظلم کیا وہ یہ ہے کہ اللہ کی طرف سے حکم ہے کہ تم نا امید مت ہونا، لیکن اس نے قوم کو نا امید کر دیا۔ قوم کی نا امید کرنے کے باوجود کے علاوہ اس نے کیا کیا کہ ان کی امید کو توڑ کے رکھ دیا۔ بار بار جھوٹ، بار بار دلاسے، بار بار اپنی ٹرن لینا، یہ کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا، حتیٰ کہ اب جو لوگ ان کے ساتھ وابستہ ہیں وہ بھی پریشان ہیں کہ ایک دفعہ اگر تھوڑی سی کوئی دل کو تسلی آتی ہے تو پھر دوسری دفعہ وہی نا امیدی سامنے نظر آتی ہے۔ اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ ہمارے لیے حکم ہے کہ مومن کو نا امید نہیں ہونا چاہیے، اللہ کی طرف سے امید رکھنی چاہیے، اور اس امید کے اوپر قائم دائم رہتے ہوئے اپنے نظر دوڑائیں، اپنی کوشش کریں، کیونکہ تین طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ کوئی ایک تیراکی اگر کرتا ہے، وہ چھلانگ لگاتا ہے، تیراکی جانتا ہے تو وہ اسے پار کرتا ہے، ایک جو باہر کھڑا رہتا ہے، ایک جو ہے جو صرف پلاننگ کرتا رہتا ہے۔ تو ہمیں پلاننگ والوں کے ساتھ اور باہر کھڑا رہنے والوں کے ساتھ ان کو نہیں دیکھنا، ہمیں خود اس میں چھلانگ لگانی پڑے گی، اور اپنی قوم کے لیے جو اپنا حصہ ہے وہ ہم نے ڈالنا ہے۔ تو اب یہ جو ہمیں پیپل پارٹی بلاول کی صورت میں سامنے آ رہی ہے، امید دلا رہی ہے۔ ریکارڈ اگر دیکھیں بھٹو سے لے کے بے نظیر تک بڑا اچھا آج تک لوگوں کا پیپل پارٹی کے اوپر اعتماد رہا ہے۔ اللہ کرے یہ اعتماد اور پہلے سے بہتر جو امید رکھتی ہے قوم کہ پہلے سے بہتر پیپل پارٹی کوئی اپنا ورک کر کے ہمیں رزلٹ دکھائے، تو اللہ کرے ایسا ہی ہو، کیونکہ وہ کہتے ہیں میں گرا تھا تو رکے لوگ بہت تھے، مگر دیکھنا یہ ہے آئے ہیں اٹھانے کتنے، بھیڑ لگ جاتی ہے جلتے ہوئے گھر کے آگے، سوچنا یہ ہے کہ آئے ہیں بجھانے کتنے۔ آج یہ جو آگ لگی ہے، آج اس کو بجھانے کے لیے ہمیں اگر کوئی آواز دے رہا ہے تو قوم جو ہے اس کو بھرپور ساتھ دینا بھی چاہیے، اور الحمدللہ ہم پر امید ہے۔ ہمیشہ یہ ہوتا ہے وقت حکومت تو یہی کہتی ہے وہ کچھ نہیں جی کوئی نہیں، حالانکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اس وقت موسم بھی ایسا ہے کہ جگہ جگہ بارش ہو رہی ہے اور جگہ جگہ اندھیری وغیرہ ہوا چل رہی ہے، لیکن موسم لوگوں کا نکلنے کا والا تو نہیں ہے۔ اس کے باوجود آپ روڈ پہ دیکھیں ہر چیز درخشاں ہے، ہر چیز نظر آ رہی ہے کہ لوگ پرجوش ہو کے اس بلاول بھٹو کا استقبال بھی کر رہے ہیں اور اسے کہہ رہے ہیں بلاول گھبرانا نہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں، اگر تم قوم کے لیے کچھ کرنے کا ارادہ رکھتے ہو تو آؤ قدم بڑھاؤ، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ اور اللہ کرے یہ قوم جو ہے نا، جو امیدیں لگا کے رکھ رہی ہے، چل رہی ہے، اس کی وہ آس پوری ہو جائے، ان کا کہیں ایسا نہ ہو کہ قوم جو ہے بالکل نا امید ہو کے بیٹھ جائے۔ انشاءاللہ ہم نا امید نہ ہوئے ہیں، نہ ہوں گے، کیونکہ یہ تو ہمارے اللہ کا حکم ہے کہ نا امید نہیں ہونا، کوشش تم نہیں کرنی ہے، اللہ نے زمین پہ نہیں آنا، ان انسانوں سے ہی لینا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ
پیپل پارٹی کو اب اگر موقع ملا تو امید ہے انشاءاللہ پیپل پارٹی کچھ کر کے دکھائے گی. کی گفتگو سنی، ان کا کہنا بھی یہی تھا کہ مایوس نہیں ہونا چاہیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان اور اس کی قیادت مایوس نہیں ہے اس عوامی مارچ سے، اور اس عوامی لانگ مارچ کے اثرات مرتب ہوں گے. ہمارے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی یورپ بیلجیم کے صدر ملک محمد اجمل صاحب. ملک صاحب السلام علیکم. ملک صاحب یہ بتائیں کہ ندیم افضل چند صاحب پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی میں دوبارہ شامل ہو چکے ہیں، اور آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ عوامی لانگ مارچ کے اثرات جو ہیں وہ سامنے نظر آ رہے ہیں؟ اور دوسرا یہ بھی بتائیں کہ اس عوامی مارچ کے بعد، پاکستان پیپلز پارٹی کے اس مارچ کے بعد حکومت پر بھی کچھ اثرات پڑیں گے؟ کیا آپ کو حکومت جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے یا اس میں کوئی دراڑیں نظر آ رہی ہیں؟ تو یہ بھی مجھے بتائیں. اور دوسرا، ابھی آپ نے حالیہ مارچ کے آغاز سے لے کے اب تک جو قائدین کی گفتگو سنی ہے، جس میں خاص طور پر عمران خان صاحب وزیر اعظم پاکستان کا جو خطاب تھا، اس میں انہوں نے جو گفتگو کی، جو انداز اختیار کیا، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ناظرین کو یہ بھی بتائیں. جی ملک محمد اجمل صاحب. امین فاروقی صاحب، میں آپ کا اور بی نیوز کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے سرائے عالمگیر آنے اور پاکستان میں عوامی مارچ کے لیے مجھ سے کچھ سوالات کیے. میں ندیم افضل چند پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے، وہ کسی برادری اور کسی مشکل کی وجہ سے وہ دوسری جماعت میں چلے گئے تھے، لیکن وہ اب واپس آ گئے ہیں. اسی طرح شہید ذوالفقار علی بھٹو کے نواسے بے نظیر بھٹو کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ جس نے ایک دن بھی اپنے گھر میں جھنڈا لگایا اور وہ کہیں کسی دوسری پارٹی میں، ان کو کھلی اجازت ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں آ جائے. تو میرے کئی دوستوں نے مجھ سے فون کیے اور مجھ سے رابطے بھی کیے کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے تھے، ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے ہیں اور ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے رہیں گے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ اسی طرح جوک تر جوک لوگ پاکستان پیپلز پارٹی میں دوبارہ شامل ہوں گے. یہ پنجاب ایسے ہی پیپلز پارٹی کا گڑھ بنے گا جیسا کہ شہید ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو کے وقت تھا. اس کے علاوہ آپ نے کہا کہ ہمارا جلوس پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ عوامی جلوس ہے، عوامی مارچ ہے، یہ بہت بڑا کامیاب ہے. اس سے پہلے کوئی ایسا عوامی مارچ نہیں ہوا. کراچی سے لے کر یہاں تک آپ دیکھیں کہ جس طرح لوگ جوک در جوک، جتنے جوش اور ولولے سے آ رہے ہیں. انہوں نے بلکہ گورنمنٹ نے اپنی کوشش سے اپنے وزراء کو سندھ میں بھی بھیجا ہوا، دیکھا کوئی آدمی بھی نہیں تھا، کرسیاں خالی تھیں. بلکہ حیدرآباد جیسے بڑے شہر میں تو سب کو یہ کہہ کہ پتہ نہیں آپ نے بلایا تھا تو ہمیں کیوں بلایا تھا. اب ایسی دیکھیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کا جو گجرانوالے میں استقبال ہوا، جو لاہور میں استقبال ہوا، جو ملتان میں استقبال ہوا، جو اکاڑا میں استقبال ہے، وہ ایک مثالی استقبال تھے. یہ ریلی ہے، یہ جلوس ہے، یہ انشاءاللہ تعالیٰ اتنا بڑا ہے کہ اس سے پہلے پاکستان میں کوئی اتنا بڑا جلوس اور اتنی بڑی ریلی نہیں ہوئی. تو یہ مارچ کامیاب ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب رہے گا. انشاءاللہ جب یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ مارچ اسلام آباد پہنچے گا تو آپ دیکھیں گے کہ نیازی کو جانا پڑے گا. نیازی جائے گا. نیازی جتنی بھی جوشیلی تقریریں کر لے، جتنی بھی گالیاں نکال لے، جتنی بھی کسی کو تکلیف پہنچا رہے، آپ دیکھیں گے آخر اس کو جانا پڑے گا. ہمارے پاکستان کے لوگ کوئی بیوقوف نہیں ہے، بڑی سمجھدار قوم ہے. یہ جانتی کہ کون گالیاں نکال رہا ہے، کہ کون کس طرح بات کر رہا ہے، کس تہذیب سے کوئی بات کر رہا ہے، کہ کسی کو ایسے کہنا فلاں فضلو مضلو، یہ ایسے ویسے یہ باتیں کرنا پرائم منسٹر کو زیب نہیں دیتا ہے، کیونکہ یہ پرائم منسٹر کے قابل ہے ہی نہیں. یہ جس دن سے آیا یہ چوری بھائی کس سے کوئی چوری نکالی ہے، کس سے کوئی ایسا کام کیا ہے؟ سب کو چور کہنا، ڈاکو کہنا. اپنی فنڈنگ تو چھپا رہا ہے، انڈیا سے فنڈنگ لی ہے، اسرائیل سے فنڈنگ لی ہے، تو وہ تو اس نے سب کچھ لیا، اپنا چھپا رہا ہے، اپنا بولتا نہیں. کدھر گیا ترین، کدھر گئے وہ لوگ سارے جتنے سمجھدار لوگ تھے وہ طریق انصاف سے بھاگ رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ میں معاف کرے کہ ہم نے اس کا ساتھ دیا ہوا، اس کی عقل اتنی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اب دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کامیاب ہوگی. شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نواسا اور بے نظیر بھٹو کا بیٹا بلاول بھٹو زرداری انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کا پرائم منسٹر بنے گا اور کامیاب ہوگا.
वेलकम बैक नाज़रीन, जैसा आपने मलिक मोहम्मद अजमल साहब की गुफ्तगू सुनी और उनका कहना यह था कि इस लॉन्ग मार्च के असरात मुरतब होंगे और नियाजी हुकूमत को बकौल उनके जाना पड़ेगा। और उनका कहना यह भी था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का झंडा अगर किसी ने एक दिन भी लगाया तो बकौल बिलावल भुट्टो जरदारी के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो कारकुन है और उनके साथ मोहब्बत का रिश्ता है। और उनकी तरफ से ये कहना कि इस अवामी मार्च के असरात मुरतब होंगे और हुकूमत चली जाएगी, ये मलिक मोहम्मद अजमल साहब का कहना है। नाज़रीन, अवामी लॉन्ग मार्च रवां दवा है और इसके असरात आपके सामने हैं। आपने कायदीन की बात सुनी, आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उहदेदारान की बात सुनी और कारकुनान का जज्बा और जोश देखा कि अवामी मार्च रवां दवा है और ये कुछ लम्हों बाद इस्लामाबाद की हुदूद को छुएगा। तो उसके असरात क्या हैं वो भी आपने सुना और इसके असरात जो सामने नज़र आए हैं, जिसमें सबसे पहली जो तब्दीली नज़र आई है कि नदीम अफजल चंद साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह के दोबारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके हैं। और इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत का कहना यह है कि जब ये मार्च इस्लामाबाद पहुंचेगा तो तहरीक इंसाफ की एक और बड़ी विकेट गिरेगी और हुकूमत चली जाएगी, हुकूमत नहीं रहेगी और इसके असरात मुरतब होंगे। नाज़रीन, होता क्या है, इस्लामाबाद मार्च में पहुंचता है तब क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। तो हमने आपके सामने सूरत हाल रखी और इस हवाले से बताया कि लॉन्ग मार्च के असरात क्या हैं और कारकुनान का कहना क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत का कहना क्या है। अपने मेज़बान अमीन फारूकी को बी न्यूज़ से इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।